पिछले 80 साल कुछ ऐसा चल रहा था जिसके बारे में दुनिया के सिर्फ चंद लोग जानते थे। यूएफओज, एलियंस एंड सीक्रेट गवर्नमेंट प्रोग्राम्स, ये सब कभी सिर्फ कॉन्स्पिरेसी थ्योरी समझी जाती थी, लेकिन अब एक नई डॉक्यूमेंट्री द एज ऑफ डिस्क्लोजर एक ऐसे राज से पर्दा उठाने जा रही है जो इंसानियत की तारीख बदल सकता है। Humanity is not the only intelligence. Non-human intelligence exists. UAPs are real, they're here, and they're not human. डैन फरा, जिसने रेजी वन प्लेयर जैसी फिल्मों पर काम किया, अब सामने ला रहे हैं वो शवाहिद जो पिछले 8 दहाइयों से छुपाए गए। नॉन ह्यूमन इंटेलिजेंस, मिलिट्री कवर अप्स और दुनिया की ताकतवर हुकूमतों की खुफिया जंग, एडवांस एलियन टेक्नोलॉजी पर कब्जे की, और सबसे हौलनाक बात, ये सब कुछ अब सिर्फ थ्योरीज नहीं रही, बल्कि 34 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, मिलिट्री ऑफिसर्स और इंटेलिजेंस इनसाइडर्स अब खुलेआम कह रहे हैं, वी आर नॉट अलोन। We should have disclosure tomorrow. We should have disclosure tomorrow. On behalf of the U.S. government, I worked as a senior intelligence official on the unidentified aerial phenomenon topic. जी हाँ, ये वो दौर है जहाँ राज हकीकत में बदल रहे हैं। ये है द एज ऑफ डिस्क्लोजर। ये फिल्म सिर्फ यूएफओ साइटिंग्स के बारे में नहीं, बल्कि एक मुकम्मल ग्लोबल कवर अप के बारे में है। एक 80 ईयर सीक्रेट वॉर जहां अमेरिका, रशिया, चाइना सब एक दूसरे से पहले एलियन टेक्नोलॉजी को रिवर्स इंजीनियर करने की दौड़ में। इस फिल्म में शामिल लोगों में हैं मार्को रूबियो, जो कि यूएपी डिस्क्लोजर एक्ट के को स्पॉन्सर रहे, सेनेटर क्रिस्टिन गिलुब्रैंड, जिन्होंने हुकूमत से ट्रांसपेरेंसी का मुतालबा किया, और जे स्टार्टन, जो कहते हैं आई हैव सीन विद माई ओन आइज नॉन ह्यूमन क्राफ्ट एंड नॉन ह्यूमन बीइंग्स। ये अल्फाज किसी रैंडम यूट्यूबर के नहीं, बल्कि अमेरिका के डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के साबिक सरबराह के हैं। I have seen with my own eyes non-human craft and non-human beings. 2017 एक ऐसा साल जब दुनिया बदल गई। न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक रिपोर्ट शाया की जिसने पहली बार सरकारी सतह पर तस्लीम किया कि हाँ, यूएफओस यानी अनआइडेंटिफाइड एरियल फिनोमिना वाकया मौजूद हैं। यूएफओ कोई नया लफ्ज़ नहीं, इसे अंग्रेजी में कहते हैं अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स, यानी एक ऐसा फ़ज़ाई मज़हर जिसकी पहचान फौरी तौर पर मुमकिन ना हो। अब हुकूमतें इसे एक नए नाम से पुकारने लगी हैं, यूएपी यानी अनआइडेंटिफाइड एरियल फिनोमिना, या कभी कभी अनआइडेंटिफाइड एनोमलस फिनोमिना भी कहा जाता है। ये सब कुछ सिर्फ फिल्मों में नहीं, बल्कि एक सरकारी फाइल से शुरू हुआ, एक ऐसी फाइल जिस पर लिखा था एटिप यानी एडवांस एरोस्पेस थ्रेट आइडेंटिफिकेशन प्रोग्राम। ये प्रोग्राम 2007 में अमेरिकन महकमा दफा पेंटागन ने खुफिया तौर पर शुरू किया। पेंटागन के इस खुफिया मंसूबे, जिस पर करोड़ों डॉलर खर्च किए गए, आखिर इसका मकसद क्या था? इसका पर्पस जमीन की फजाई हदूद में आने वाली नामालूम एशिया यूएफओस को समझना और ये जांचना कि कहीं ये किसी दुश्मन मुल्क की नई टेक्नोलॉजी तो नहीं। इस प्रोग्राम के पिछले 2 अहम किरदार थे, सेनेटर हैरी रेड, नेवाडा के सेनेटर, जिन्होंने नेशनल सिक्योरिटी बजट से फंड हासिल करके ये प्रोग्राम शुरू करवाया, और दूसरा लुइस एलिजेंडो, पेंटागन के एक ऑफिसर, जिन्होंने एटिप को अमली तौर पर चलाया। एटिप को $22 मिलियन की फंडिंग मिली, और ये एक ब्लैक बजट यानी खुफिया बजट से चलने वाला मंसूबा था। एटिप की टीम ने दर्जनों यूएफओ साइटिंग्स का तज्जिया किया, जिनमें यूएस नेवी के पायलट्स की वीडियोस शामिल थी। इनमें सबसे मशहूर वीडियोस थी टिक टैक 2004 यूएफओ, एक सफ़ेद बैजुई चीज़ जो 40 फुट लंबी थी, जो बगैर किसी इंजन या धुएं के इंतहाई तेज़ रफ्तारी से हरकत कर रही थी।
और दूसरी गिम्बेल 2015 UFO, जिसमें पायलट्स ने कहा, लुक एट दिस, इट्स रोटेटिंग। My gosh. We're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. It's rotating. ये वीडियोस बाद में न्यूयॉर्क टाइम्स और द स्टार एकेडमी के जरिए 2017 में अवाम के सामने आईं। 2017 में लुइस एलिजेंडो ने पेंटागन से इस्तीफा दे दिया और मीडिया के सामने आकर इंकशाफ किया कि हुकूमत के पास ऐसे शवाहिद हैं जो बताते हैं कि हम किसी एडवांस इंटेलिजेंस के ज़ेरे मुशाहिदा हैं। पेंटागन ने पहले तो इनकार किया, लेकिन बाद में बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम किया कि ए टिप वाकई मौजूद था। यही वो लम्हा था जब UFOs पहली बार ऑफिशियली रियल करार दिए गए और फिर शुरू हुआ डिस्क्लोजर का नया दौर। We should have disclosure today. We should have disclosure tomorrow. The time has come. लेकिन सवाल ये है, क्या ए टिप सिर्फ रिसर्च के लिए था या ये एक ऐसा साइकोलॉजिकल ऑपरेशन था जिसके जरिए दुनिया को आहिस्ता आहिस्ता UFO नैरेटिव के लिए तैयार किया जा रहा था? क्योंकि ए टिप के बाद से UFOs अब एलियंस नहीं बल्कि नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट के तौर पर दिखाए जाने लगे, यानी नैरेटिव बदल गया। फियर ऑफ अननोन से कंट्रोल थ्रू फियर तक। ए टिप के इंकशाफ के बाद दुनिया बदल गई। अब UFOs महज कॉन्स्पिरेसी नहीं बल्कि एक नई ग्लोबल स्ट्रैटेजी का हिस्सा बन चुके हैं और शायद यही वो नुक्ता है जहां से द एज ऑफ डिस्क्लोजर दस्तावेजी फिल्म शुरू होती है। ये सवाल उठाते हुए कि क्या ये सब वाकई सच्चाई का इंकशाफ है या एक नया फरेब जिसे सच के नाम पर बेचा जा रहा है। लेकिन देखने की बात ये है कि ये सब इंकशाफात, ये रिपोर्ट्स, ये वीडियोस आखिर अब इसी वक्त क्यों सामने आ रही हैं। 18 incidents that showed unusual air characteristics, start, stop, hovering, incredible speed, things that they couldn't explain. क्या वाकई हुकूमतें आखिरकार सच बता रही हैं या ये एक नया खेल है, एक कंट्रोल डिस्क्लोजर? देखिए, जब तक UFOs को मजाक समझा जाता था दुनिया पुरसुकून थी, लेकिन जैसे ही ये बात सरकारी तौर पर तस्लीम की गई कि हाँ कुछ नामालूम चीज़ें हमारी फ़िज़ाओं में मौजूद हैं, उसी लम्हे आलमी ताकतें मुतहर्रिक हो गई। पेंटागन, CIA, नासा और अब स्पेस फोर्स सब ने अचानक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट का नारा लगा दिया, यानी कहानी का एंगल चेंज हो गया, एलियन से एनिमी थ्रेट तक। यही है जदीद दौर की फियर पॉलिटिक्स, एक ऐसा खौफ जो दफाई बजट बढ़ाने, स्पेस वेपन्स की तैयारी और आलमी फिजा को एक नए स्पेस कोल्ड वॉर की तरफ धकेलने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। दिलचस्प बात यह है कि ये डिस्क्लोजर ज़्यादातर उन्हीं मुल्कों से आ रहा है जो दुनिया की सबसे बड़ी अस्करी और टेक्नोलॉजिकल ताकतें हैं। तो क्या ये महज इत्तफाक है या ये एक ग्लोबल साइकोलॉजिकल ऑपरेशन, एक ऐसा नैरेटिव जो इंसानियत को ग्लोबल यूनिटी के नाम पर दर हकीकत ग्लोबल कंट्रोल की तरफ ले जा रहा है? कई माहिरीन के मुताबिक ये तमाम एलियन डिस्कशन दर हकीकत ज़मीन पर ताकत की नई तकसीम का हिस्सा है, एक ऐसा न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जहां खला यानी स्पेस अगला जंगी मैदान बनने जा रहा है। अब सोचिए, अगर कल हुकूमतें ये ऐलान कर दें कि हमने एलियन लाइफ डिस्कवर कर ली है, तो अवाम का रिएक्शन क्या होगा? वो सवाल पूछेंगे या खौफजदा होकर हर हुक्म मान लेंगे? यही तो कंट्रोल फियर की नफ्सियात है, एक ऐसा खौफ जो इन्वेजन के नाम पर आलमी सतह पर सर्विलेंस, मिलिटराइजेशन और कंट्रोल को जायज़ बना देता है। और शायद यही है डिस्क्लोजर की असल हकीकत। ये सच्चाई का इंकशाफ नहीं बल्कि एक स्ट्रेटेजिक इल्यूजन है, एक ऐसा पर्दा जिसके पीछे ताकत, मईशत और जहनी कंट्रोल की जंग लड़ी जा रही है।
اب چاہے انہیں UFOs کہا جائے, UAPs یا کسی اور نام سے, سوال ایک ہی رہ جاتا ہے, کیا یہ انسانیت کے لیے ایک نیا آغاز ہے یا صرف ایک نیا فیئر بیسڈ ریالٹی شو جس کے پروڈیوسر خود حکومتیں ہیں؟ کیونکہ جب سچ بولنا خطرناک ہو جائے تو جھوٹ ہی سب سے محفوظ ویپن بن جاتا ہے. ایئر ٹپ کے انکشافات کے بعد دنیا خاموش نہیں رہی. امریکہ کے بعد برطانیہ, فرانس, جاپان, حتیٰ کہ بھارت نے بھی اپنے ریکارڈز پر نظر ڈالنی شروع کی. ناسا نے 2022 میں UAP اسٹڈی ٹیم قائم کیا جس کا پرپس تھا عوامی سطح پر ان مشاہدات کو سائنس کی زبان میں سمجھنا. پھر 2023 میں ایک اور چونکا دینے والا لمحہ آیا جب امریکن کانگریس میں ڈیوڈ گراؤچ نامی سابق انٹیلیجنس آفیسر نے حلف کے تحت کہا, US government has possession of non-human craft and biological entities. Do you believe that our government is in possession of UAPs? Absolutely, based on interviewing over 40 witnesses over 4 years. I know the exact locations. یہ بیان محض سنسنی نہیں تھا, یہ آفیشل ٹیسٹیمنی تھا امریکن قانون ساز ادارے کے سامنے. اور تب سے ڈسکلوجر صرف کانسپریسی نہیں بلکہ قانونی بحث بن چکا ہے. اسی دوران 2022 میں ایک اور فلم منظر عام پر آئی, A Tear in the Sky, جس نے UFO تحقیقات کو بالکل نئے زاویے سے دکھایا. اس فلم کی خاص بات یہ تھی کہ اس نے UFO ریسرچ کو سائنسدانوں اور دفاعی ماہرین کی ٹیم کے ذریعے سائنسی بنیادوں پر جانچنے کی کوشش کی. 5 دنوں تک کیلیفورنیا کے ساحل پر ایڈوانس ریڈار سسٹم, انفراریڈ کیمراز اور اسپیکٹرم اینالائزرز کے ذریعے UAP ایکٹیویٹیز کو ریکارڈ کیا گیا. The variety of devices we're bringing as a team to study the phenomenon covered an entire spectrum of different technologies in real time. اور سب سے حیران کن بات, ٹیم خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹی. We're triangulating and converging at 2 points. The same object. It's gone. It's friggin' gone. Got something over Catalina. We need you up here. We could be heading towards the biggest see I told you so in history. ان کے حاصل کردہ ڈیٹا میں ایسے آبجیکٹس موجود تھے جو انسانی ٹیکنالوجی کے دائرے سے باہر لگتے تھے. Wow, Tic Tacs. Navy Tic Tacs. Maybe. Caught on our cameras. Yep. That's incredible. اس فلم میں تھیوریٹیکل فزسسٹ مشیو کاکو بھی شامل ہیں جو کہتے ہیں, If these are real, then we may be looking at a civilization far ahead of ours. Couple of really, really good spots. When I hear that you've assembled a team of top scientists using state-of-the-art equipment, I say to myself, it's about time. لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, یہ سب اتنے برسوں بعد اچانک کیوں؟ کیا یہ واقعی سچائی سامنے لانے کا عمل ہے یا دنیا کو ایک نیو ریالٹی کے لیے سائیکولوجیکلی پریپیئر کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ اگر آپ غور کریں تو پچھلے چند سالوں میں ایلینز کا تصور خوفناک مخلوق سے بدل کر نیشنل سیکیورٹی تھریٹ میں تبدیل ہو چکا ہے. امریکہ ہو, بھارت ہو یا پاکستان, ہر ملک اب ایریل سرویلنس کے نام پر اپنے فضائی دفاعی نظام کو اپ گریڈ کر رہا ہے. یہ کہانی صرف مغرب تک نہیں محدود, پاکستان اور بھارت میں بھی UFOs رپورٹس کئی دہائیوں سے آ رہی ہیں. An unidentified flying object was spotted in India. Where exactly? Near the Bir Tikendrajit International Airport in the northeastern state of Manipur. پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سے سامنے آنے والی ایک مبینہ خلائی جہاز کی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا دیا. 2 گھنٹے سے زیادہ وقت ایک پرسرار چیز کو پورے شہر میں فلمایا گیا جسے دیکھ کر شہری دنگ رہ گئے. غیر معمولی چیز جسے بلجنگ ٹرائنگل UFO کا نام دیا گیا ہے کو دن کی روشنی میں اسلام آباد کے آسمانوں پر اڑتے ہوئے دیکھا گیا. 2013 میں بھارت میں لداخ کے قریب فوج نے UFO شیپڈ آبجیکٹس کے مشاہدے کی تصدیق کی, لیکن بعد میں کہا گیا شاید وہ ویدر بیلونز تھے. وہی پرانا جواب جو ہر سرکاری رپورٹ میں دہرایا جاتا ہے. اسی طرح ذرا یہ سوچئے, بلوچستان وہ سرزمین
جہاں آسمان پر اچانک روشنیاں دکھائی دیتی ہیں، جہاں لوگ کہتے ہیں کہ آسمان سے کوئی چمکتا ہوا گولا آتا ہے اور کچھ دیر بعد کوئی نہ کوئی لاپتہ ہو جاتا ہے۔ یہ اتفاق ہے یا کوئی چھپا ہوا پیٹرن؟ 1998 میں مستون کے قریب ایک گولا آسمان پر دیکھا گیا جو اچانک غائب ہو گیا۔ 2004 میں خاران کے لوگ بتاتے ہیں زمین پر ایک میٹالک آبجیکٹ گرا، فوج نے فوراً علاقہ سیل کر دیا۔ کبھی رپورٹ نہیں آئی، کبھی حقیقت نہیں بتائی گئی۔ اور پھر وہی بلوچستان جہاں ہزاروں افراد کے لاپتہ ہونے کی فائلیں آج بھی بند الماریوں میں پڑی ہیں، کیا یہ سب محض انسانی کہانیاں ہیں یا کہیں کچھ ایسا تو نہیں جو انسانی سمجھ سے باہر ہے؟ دنیا کے مختلف حصوں میں بھی یہی پیٹرن ہے۔ امریکہ میں مسنگ 411 کیس، جہاں ہزاروں لوگ ایسے غائب ہوئے جن کا آج تک کوئی سراغ نہیں ملا۔ کچھ نے لاپتہ ہونے سے پہلے آسمان پر روشنیوں کا ذکر کیا، کچھ کے قریب زمین پر جلنے کے نشان تھے۔ That's when I, went down on my knees. They are connected to extra dimensional beings. So it looks like people are snatched off the ground and then some of them are dropped back miles and miles away. حیران کن بات، یہ سب علاقے بھی فوجی زونز یا ریسٹرکٹڈ ایریاز کے قریب تھے، بالکل بلوچستان کی طرح۔ تو سوال یہ ہے، کیا واقعی کوئی نان ہیومن انٹیلیجنس ہمارے درمیان کام کر رہی ہے، یا پھر یہ ایک بہت بڑا راز ہے جو طاقت کے توازن، معدنیات اور فوجی رازوں سے جڑا ہے؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ UFO رپورٹس ہمیشہ ان علاقوں میں زیادہ آتی ہیں جہاں زمین کے نیچے کچھ قیمتی موجود ہو، ریئر منرلز، یورینیم ڈپازٹس یا پھر وہ ٹیکنالوجیز جس کے لیے سپر پاورز برسوں سے لڑ رہی ہیں۔ تو کیا بلوچستان صرف ایک جغرافیائی تنازع نہیں بلکہ کائناتی دلچسپی کا مرکز بھی ہے؟ کیا ممکن ہے کچھ طاقتیں یہاں کچھ اور تلاش کر رہی ہوں؟ اور اگر یہ سب محض افسانہ ہے تو حکومتیں خاموش کیوں ہیں؟ کیوں ہر رپورٹ کو فوراً ویدر بیلون کہہ کر بند کر دیا جاتا ہے؟ کیا یہ خاموشی خود ایک اعلان نہیں؟ شاید دی ایج آف ڈسکلوجر ہمیں اسی خاموشی کے پیچھے چھپے شور کی طرف متوجہ کر رہی ہے، وہ شور جو اب آہستہ آہستہ دنیا کے ہر کونے میں سنائی دینے لگا ہے۔ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ UFO مسٹری صرف امریکن فلموں کا حصہ نہیں بلکہ جنوبی ایشیا میں بھی ایک نادیدہ کہانی خاموشی سے چل رہی ہے، جہاں حکومتیں یا تو خاموش ہیں یا پھر عوام کو سائنس کے نام پر ادھورا سچ بتایا جا رہا ہے۔ اب سوال یہ نہیں رہا کہ UFOs موجود ہیں یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ ان کی ٹیکنالوجی کس کے ہاتھ لگے گی۔ جب سے A-Tip اور Ear in the Sky جیسے پروگرام سامنے آئے ہیں، دنیا کے طاقتور ممالک کے درمیان ایک خاموش جنگ شروع ہو چکی ہے، ایک ایسی جنگ جو اسپیس ریس سے کہیں زیادہ خطرناک ہے۔ امریکہ میں UAP ٹاسک فورس کے بننے کے بعد رشیا اور چائنا نے بھی اپنے انونیمس ریسرچ یونٹس تشکیل دیے ہیں۔ چائنیز میڈیا کے مطابق PLA یعنی پیپلز لبریشن آرمی AIA بیسڈ UFO ٹریکنگ سسٹم پر کام کر رہی ہے، یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے فضا میں نظر آنے والی ہر ان آئیڈینٹیفائی آبجیکٹ کو فوری کیٹیگرائز کیا جا سکے۔ رشیا کی کہانی اور بھی دلچسپ ہے۔ سوویت دور سے ہی رشیا میں UFO کریش ریٹریول کی رپورٹس آتی رہی ہیں۔ 1978 میں سائبیریا کے قریب ایک ان نون میٹالک کرافٹ کے ملنے کی خبر KGB کے خفیہ ریکارڈز میں موجود ہے۔ آپ کو بتا دوں the KGB was the main security and intelligence agency of the Soviet Union from 1954 to 1991, responsible for foreign intelligence, counter-intelligence and internal security. خیر، بہت سے ماہرین کا ماننا ہے کہ رشیا نے کولڈ وار کے دوران UFO تحقیقات کے بہانے ریورس انجینئرنگ پروگرام چلایا، لیکن امریکہ وہ تو اس کھیل کا اصل آرکیٹیکٹ ہے۔ نیواڈا کے مشہور ایریا 51 کے بارے میں دنیا بھر میں یہ قیاس کیا جاتا ہے
کہ یہاں کئی دہائیوں سے نان ہیومن ٹیکنالوجی پر ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں۔ لوئس ایلوزینڈو جو اے-ٹپ کے سابق ڈائریکٹر ہیں، کہتے ہیں کہ ڈسکلوجر دراصل نیشنل کمپٹیشن کا نیا نام ہے۔ Each country wants to be the first to weaponize or commercialize what they call exotic materials۔ یعنی اگر کوئی ملک واقعی نان ہیومن ٹیکنالوجی کو ڈیکوڈ کر لیتا ہے تو اس کے پاس ایسا ویپن، ایسی توانائی اور ایسا سرویلنس نظام آ جائے گا جو پوری دنیا کا پاور بیلنس بدل سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب UFOs کو تھریٹ کے زاویے سے دیکھا جا رہا ہے تاکہ فنڈز اور دفاعی تحقیق کو جواز دیا جا سکے۔ اسی تناظر میں امریکہ کی اسپیس فورس بھی وجود میں آئی، جسے بظاہر اسپیس پروٹیکشن کہا جاتا ہے، لیکن ماہرین کے مطابق یہ ایلین ٹیک ڈیفنس ڈویژن کی بنیاد ہے اور اب یہی نریٹو میڈیا کے ذریعے عوام کے ذہنوں میں ڈالا جا رہا ہے، فلموں، ڈاکومنٹریز اور کانگریس کی پبلک ہیئرنگز کے ذریعے۔ کیا یہ سب آنے والے ڈسکلوجر کی تیاری ہے یا کسی بڑے گلوبل کنٹرول پروجیکٹ کا حصہ؟ سوال یہی ہے، کیا ہم واقعی ایلین سے رابطے کے قریب ہیں یا ہم ایک ایسے مین میڈ ایلوژن کے حصے بن چکے ہیں جسے ایج آف ڈسکلوجر کہا جا رہا ہے؟ اب ہم آ گئے ہیں اس سوال پر جو صدیوں سے انسان کے ذہن کو الجھا رہا ہے۔ کیا ہم اس کائنات میں اکیلے ہیں یا واقعی کوئی غیر انسانی ذہانت یعنی نان ہیومن انٹیلیجنس ہم پر نظر رکھے ہوئے ہے، یا یہ سب محض ایک انسانی فریب ہے؟ ہماری ہی ٹیکنالوجی، ہمارے ہی خوف کا عکس۔ دیکھا جائے تو UFO کا مطلب ہے ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ، یعنی ایسا فضائی مظہر جو فوری طور پر پہچانا نہ جا سکے۔ آج کل حکومتیں اسے UAP ان آئیڈینٹیفائڈ ایریل فینومینا کہتی ہیں تاکہ عوامی دلچسپی کو مسٹری سے نکال کر سائنس کے دائرے میں لایا جا سکے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ زیادہ تر UFO سائٹنگز بعد میں کسی نہ کسی قدرتی یا انسانی شے کے طور پر شناخت ہو جاتی ہیں، مثلاً ویدر بیلونز، ڈرونز، ایٹماسفیرک لائٹس یا اسپیس ایکس جیسے اداروں کے سیٹلائٹس۔ لیکن کچھ مشاہدات آج تک سائنس کی سمجھ سے باہر ہیں، مثلاً وہ ویڈیوز جو امریکن بحریہ USA نیوی نے خود جاری کی، جن میں ایسے اجسام نظر آتے ہیں جو ہوا، کشش ثقل اور فزکس کے نون قوانین سے ماروا حرکت کرتے ہیں۔ اب سائنس اس سوال کو دو زاویوں سے دیکھتی ہے۔ پہلا زاویہ، یہ تمام فینومینا انسانی غلط فہمی، آپٹیکل ایلوژن یا سیکرٹ ملٹری ایکسپیریمنٹس ہو سکتے ہیں۔ ناسا کے ایکس سائنٹسٹ ڈاکٹر سیب کہتے ہیں ایکسٹرا آرڈنری کلیمز ریکوائرڈ ایکسٹرا آرڈنری ایویڈنس، یعنی جب آپ کوئی غیر معمولی دعویٰ کرتے ہیں تو اس کے لیے غیر معمولی ثبوت بھی چاہیے۔ ابھی تک ایسا ثبوت کہ کسی غیر ارضی مخلوق سے براہ راست رابطہ ہوا ہو دنیا کے پاس نہیں ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ جیسے سائنسدان خبردار کر چکے ہیں کہ اگر واقعی کوئی ایلین سویلائزیشن ہم سے زیادہ ایڈوانس یا ترقی یافتہ ہے تو ان سے رابطہ انسانیت کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے یورپی نو آبادیاتی طاقتوں کے لیے مقامی تہذیبوں سے رابطہ تباہی لایا تھا۔ اٹیئر ان دی اسکائی ڈاکومنٹری نے اسی کنٹروورسی کو سامنے رکھا۔ اس فلم میں حقیقی سائنسدان جیسے مچیو اور کیون ایڈوانس ریڈار سسٹم، انفراریڈ کیمراز اور اسپیکٹروسکوپی کے ذریعے UAPs کے شواہد اکٹھے کرنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ ان کی ریسرچ نے یہ سوال پھر سے زندہ کر دیا، کیا یہ آبجیکٹس کسی دوسری دنیا سے آ رہے ہیں یا یہ مین میڈ فینومینا ہیں، کوئی نئی ٹیکنالوجی جسے گورنمنٹس چھپا رہی ہیں؟ دوسرا اینگل، سائنس اس امکان کو بھی رد نہیں کرتی۔ ناسا نے 2023 میں ایک UAP انڈیپینڈنٹ اسٹڈی ٹیم بنایا جس نے صاف کہا کہ کچھ مشاہدات ایسے ہیں جنہیں سائنس آج بھی ایکسپلین نہیں کر سکتی، یعنی دروازہ کھلا ہے مگر اندھیرا بھی ہے۔ اس زاویے کے مطابق کائنات اتنی وسیع ہے کہ کہیں نہ کہیں زندگی کا ہونا ناگزیر ہے۔ ناسا کے مطابق صرف ہماری کہکشاں میں ہی 100 ارب سے زیادہ ستارے ہیں اور ان میں سے بھی کئی کے گرد ہیبیٹیبل پلانٹس گردش کر رہے ہیں۔
तो फिर सवाल बनता है, क्या इनमें से कुछ दुनियाओं ने हमसे पहले तरक्की हासिल कर ली है? मज़ाहब की बात करें तो इस्लामी तालीमात में ये दुनिया सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं। कुरान पाक कहता है अल्लाह वो चीज़ें भी पैदा करता है जिन्हें तुम नहीं जानते। कुछ उलमा इस आयत को कायनात में दूसरी मखलूक़ात के इम्कानात से भी जोड़ते हैं। इसी तरह जिन्नात का वजूद एक गैर इंसानी मगर बाशऊर मखलूक के तस्वर को पहले ही वाज़िया करता है। अब सवाल ये है, क्या हम जिन्हें एलियंस कहते हैं वो दरअसल वही नॉन ह्यूमन इंटेलिजेंस हैं, या वो किसी ऐसी एडवांस सिविलाइजेशन की मखलूक़ात हैं जो हमसे हज़ारों साल आगे हैं? और क्या द एज ऑफ डिस्क्लोजर जैसे डॉक्यूमेंट्रीज हकीकत का पर्दा हटा रही हैं या ज़हनी तौर पर हमें कबूलियत के लिए तैयार कर रही हैं? क्योंकि ए टीयर इन द स्काई में जब माहिर फल्कियात डॉक्टर केविन कहते हैं समथिंग इज़ डेफिनेटली आउट देयर बट इट्स नॉट फॉलोइंग आवर रूल्स, तो सवाल यही बनता है, क्या ये समथिंग वाकई आउटर स्पेस से आया है या ये हमारी अपनी हुकूमतों के ब्लैक प्रोजेक्ट्स का साया है? पाकिस्तान और भारत जैसे ममालिक में जहां अवामी शऊर और साइंसी तजस्सुस अभी तरक्की की राह पर हैं, ऐसे डिस्कशंस अक्सर या तो मजहबी खौफ में दब जाते हैं या सोशल मीडिया की अफवाहों में गुम। मगर हकीकत ये है कि अगर अमेरिका, चाइना और रशिया इस पर अरबों डॉलर खर्च कर रहे हैं तो यकीनन यूएफओ मिस्ट्री में कुछ ऐसा है जो हमारी मौजूदा साइंस की समझ से बाहर है। और यही पैगाम द एज ऑफ डिस्क्लोजर हमें देता है कि असल इंकिशाफ शायद एलियंस का नहीं बल्कि इंसानी जहन की हदों का है। Perhaps disclosure is not about them, it's about us. Are we ready to accept a reality bigger than our own imagination? ये है नया दौर, the age of disclosure। दोस्तों, सच ये है कि चाहे आप यकीन करें या ना करें, दुनिया अब ऐसे मोड़ पर है जहां नामुमकिन भी मुमकिन लगने लगा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, स्पेस एक्सप्लोरेशन, क्वांटम फिजिक्स, ये सब बता रहे हैं कि इंसानियत एक नए दौर में दाखिल हो रही है और शायद द एज ऑफ डिस्क्लोजर असल में इसी सफ़र की शुरुआत है। The question is not, are we alone? The question is, are we ready to know the truth? अगर आपको लगता है कि ये कहानी सिर्फ अमेरिका की नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। क्या आप मानते हैं कि एलियंस वाकया में मौजूद हैं या ये सब एक आलमी साइकोलॉजिकल ऑपरेशन है? अपनी राय कमेंट में लिखें। मज़ीद ऐसी मालूमाती, तहकीकी और सोच बदल देने वाली कहानियाँ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अब तक बहुत सा ख्याल रखें और मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।